میں سعودی عرب میں ٹرک چلاتا ہوں اور زیادہ لمبے روٹ ہوتے ہیں تو کیا قصر نماز ہی ادا کرنی ہوگی؟ روم میں ہفتے بعد آتا ہوں. آپ موجیں ماریں جی, آپ قصر بھی کریں, آپ نمازیں جمع بھی کریں. میں تو کئی ایک ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ جو ڈرائیور حضرات ہیں یہ تو بہت خوش نصیب ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی آسانی دے دی ہے کہ روزانہ نمازوں کو جمع کریں اور روزانہ قصر نماز پڑھیں. ہمارے یہاں جیلم سے پنڈی جو لوگ جاتے ہیں, ڈرائیونگ کرتے ہیں, شام کو واپس آ جاتے ہیں گھر, ٹھیک ہے, پنڈی جائیں آپ, زور اثر کے 2 فرض پڑھیں, جس وقت مرضی پڑھیں. زور کا وقت داخل ہونے سے لے کے مغرب سے 20 منٹ پہلے تک جب آپ کا دل کرے آپ نمازوں کو جمع کر لیں. 2 فرض زور کے, 2 اثر کے. اور راستے میں واپس پہنچتے ہوئے اگر مغرب ہو جاتی ہے اور جیلم کی آپ حدود میں داخل نہیں ہوئے تو راستے میں ہی گاڑی روک کے 3 مغرب کے فرض پڑھیں, 2 عشاء کے پڑھیں. وطر پڑھیں تو اچھی بات ہے, اگر نہیں پڑھنا چاہتے آپ کی اپنی مرضی. اور روزانہ ایسے کریں, چونکہ آپ 1 ہفتے بعد واپس آتے ہیں. 19 دن کے اندر اندر اگر آپ واپس اپنے کمرے میں آ رہے ہیں اور کسی دوسرے شہر میں آپ گئے ہوئے ہیں تو آپ کی قصر ہی ہوگی. اور ڈرائیور کی تو قصر ہی رہتی ہے کیونکہ وہ کہیں پر بھی نہیں رکتا, زیادہ زیادہ 2 یا 3 دن رکے گا. یہاں سے اگر کسی نے کراچی جانا ہے 1 مہینے کے لیے, ہے تو 19 دن سے زیادہ, لیکن کسی ایک جگہ پہ وہ 19 دن کے لیے نہیں رک رہا, تو 1 مہینے کا 3 مہینے کے لیے بھی کراچی جائے وہ قصر ہی پڑے گا. ہو سکتا ہے لاہور وہ رکے 1 ہفتے کے لیے, پھر اگلے کسی شہر 1 ہفتے کے لیے, کسی ایک جگہ کے اوپر جہاں آپ 19 دن کے لیے رکیں گے صرف وہاں پہ نماز پوری ہوگی. باقی جو راستے میں آپ پڑھیں گے وہ قصر ہوگی اور جمع بھی ہوگی. موجہ مارو.